मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। यकीन की बेस पे हमारे नबी ने कैसी गुर्बत वाली ज़िंदगी गुजारी, ऐसी हालांकि जायज़ है पैसा रखना भी, लग्जरी लाइफ भी जायज़ है, लेकिन नबी ने नहीं रखी कि भाई आखिरत में इतना अल्लाह दे देगा, अभी थोड़े से तो दिन है, क्या करना है। हज़रत उमर ने फरमाया ना कि या रसूल अल्लाह, आप तो तमाम पैगंबरों के सरदार हैं और ये बिस्तर आपका, ये प्याला, ये कुल कायनात, ही कैसी ज़िंदगी है। तो हज़रत उमर, नबी ने हज़रत उमर पे उल्टा ताज्जुब किया कि तुम इतने ज़हीन हो के ऐसी बातें कर रहे हो। अब हम अपने आप को देखें किस मकाम पे खड़े हैं। हम तो किसी की गुर्बत देख के लगते हैं यार ये किसी काम का है ही नहीं, बदकिस्मत। और नबी हज़रत उमर से कह रहे हैं तुम्हें क्या हो गया भाई, जिसका आखिरत पर यकीन हो उस पर ये बातें सूट नहीं करती। नबी ने फरमाया मेरी मिसाल करा की बिनिस्तगल्ला तहत शजरतिन, उस मुसाफिर की तरह है जो थोड़ी देर दरख्त के नीचे आराम करने के लिए लेट गया। तो दरख्त के नीचे आराम करने के लिए थोड़ी बहुत सहूलतें चाहिए होती हैं, दो चार चीज़ें चाहिए होती हैं। तो हम ये दुनिया में थोड़ा सा आराम करने के लिए आ गए, आगे हमने यहाँ से जाना है, तो कुछ मिल जाए ठीक है, नहीं मिले तो सब्र करो। तो आखिरत पर जब यकीन होगा परेशानियां क्या हो जाएंगी, बहुत हल्की। आजकल तो सबसे बड़ी परेशानी मुआशी है, हर नौजवान को देखो पैसे ही नहीं है, पैसे ही नहीं है। जो पैसे वाला कह रहे हैं और ज्यादा नहीं है, जिसके पास और ज्यादा है तो कह रहे और ज्यादा नहीं है, जिसके पास उससे भी ज्यादा है कह रहे उससे ज्यादा क्यों नहीं है। तो पागल हो रहा है इसी चक्कर में आदमी। तो हमारे नबी ने तो ये मसला जड़ से ही क्या कर दिया, कुछ भी नहीं है। हजरत उमर ने कहा ये क्या, हजरत उमर की आंखों से आंसू निकल आए थे। तभी तो हमारे नबी ने हजरत उमर को डांटा। मैं कहता हूं अगर हमारी मिसाल होती, हम गुर्बत में पड़े हुए होते, बस ये आखिरी मिसाल दे के बयान खत्म करता हूं। फर्ज करो हम पड़े हुए, हमारा घर एक छपड़ा है, एक खजूर की छाल पड़ी हुई, आप पड़े हुए उसमें बेरोजगारी के मारे हुए, गली के बाहर गटर का ढक्कन खुला हुआ है, गटर बह रहा है उसमें से, और न घर ढंग का, पड़े हुए। इतने में कोई अव्वल तो कोई आके नहीं रोएगा, वहीं आप खुद ही रो रहे होगे पहले से। किसी को आके आपकी कसम पुरसी पे आंसू दिखाने की जरूरत नहीं, आप खुद ही पड़े हुए क्या होगे। ऐसे में आपका कोई दोस्त आए और पहले से ही आप रो रहे हो कि मैं गरीब, और ऊपर से वो भी आपको देख के रोना शुरू कर दे, तो आप क्या करोगे, उठ के गले मिल के दोनों फूट फूट के रोना क्या शुरू। आप कहोगे यार दिल कफस में फंस चला था फिर परेशान कर दिया, हम सफ़ीरो तुमने क्यों जिक्र गुलिस्तां कर दिया। बड़ा टाइट शेर है इसका, आजकल उर्दू में शेर सुना के उसका मतलब समझाना पड़ता है। पहले ज़माने में लोग इंग्लिश का लफ्ज़ बोलते थे, फिर उर्दू में उसका मतलब बता रहे होते थे। अब उल्टा हो गया है, उर्दू का लफ्ज़ बोलते हैं फिर इंग्लिश में डिफाइन कर रहे होते हैं उसको। तो अब मैं इंग्लिश में इसका मतलब बताता हूँ वो जो है ना, आजकल ना इस पे मीम्स बहुत आ रही हैं। पहले हम जब उर्दू के वो जो क्लास होती थी ना, तो अशार में हमसे पूछा जाता है इस शेर में शायर क्या कहना चाहता है, हम कहते हैं इस शेर में शायर ये कहना चाहता है। तो आजकल मीमर्स ने ना वहीं से ले लिया है। वो एक आदमी के मरने के बाद उसकी बीवी ने भी कुछ कहा कि तलाक हो गई थी उसकी बीवी को, तो उसने भी आंसू का इजहार किया कि हाय हाय बहुत अच्छे थे। तो किसी ने लिखा इस शेर में शायर जो है ना जायदाद मांगना चाहता है मुझे इतनी हंसी है। बात सही है गलत है हमें इससे बहस नहीं है, लेकिन चुटकुला तो बड़ा टाइट हो गया ना। इस शेर में शायर पैसे मांग रहे हैं, वल्लाहु आलम। तो तोता जब आप बंद कर दो ना पिंजरे में, तोते का तो काम है अपने हम सफ़ीरों में उड़ता है, और गुलिस्तान में बागों में जाके तोते बैठते हैं। तो तोते को आप कहीं बाग से पकड़ के ले आए, उसके गौल से वो फूलों में बैठता था, अपने पिंजरे में बंद कर दिया, थोड़े दिन फड़फड़ा के बिल आखिर उसका दिल पिंजरे में लग जाता है। लेकिन कहीं तोता अपने उन्हीं दोस्तों को उड़ता हुआ देखे ना फजा में, कभी आप ट्राई करें, तो उसे फिर वही बाग और बहार याद आ जाती, यार मैं कैसे उड़ा फिरता था और कैसे लाइफ, तो बड़ा चीखता है तोता, तजर्बा करके देख लें। तो तोते का की बात को शायर ने इन अल्फाज में कहा, कफस कहते हैं पिंजरे को, केज। दिल कफस में फंस चला था फिर परेशान कर दिया, हम सफ़ीरो तुमने क्यों जिक्र गुलिस्तां कर दिया। बाग का जिक्र, गार्डन का जिक्र तुमने दोबारा क्यों कर दिया यार। हम तो आप भी जब गुर्बत में चिटाई पे लेटे हुए होगे,
روتے روتے بالآخر چپ ہو کے بیٹھ گئے ہوگے کہ یار بس اسی پہ زندگی گزارو، اب کیا کر سکتے ہیں، اتنے میں آپ کا کوئی ممانی آ گئی ملنے کے لیے آپ سے، ہائے میرا بھانجا، ہائے بیچارے کی یہ حالت، تو آپ پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر، اور یہی شعر پڑھو گے، دل قفس میں پھنس چلا تھا پھر پریشان کر دیا، ہم سفیرو تم نے کیوں ذکر گلستان، یار ہم تو اسی گٹر کے نالے کے عادی ہو گئے تھے، اسی مچھر کے عادی ہو گئے تھے، اسی چٹائی کے عادی ہو گئے تھے، تم نے پھر غم یا پھر پھوٹ پھوٹ کے رو گیا۔ ہم ایک جگہ رہا کرتے تھے، وہاں ایک بوڑھے پڑوس میں رہا کرتے تھے، غیبت نہیں، آپ کو کیا پتا کس کی بات ہو رہی ہے نا، تو ایک بوڑھی وہ خالہ تھی، ان کو خالہ کہتے تھے پیار سے، وہ ہمارے گھر آ کے نا بیچاری غربت کا رونا روتی رہتی تھی، ہائے ہم لوگ کو اتنا بڑا بنگلہ تھا، ہائے ہمارا سارا کاروبار تباہ ہو گیا۔ مجھے خیال ہوتا میں ان خالہ سے بولوں، وہ ہماری سچی مچی کی خالہ نہیں تھی، ویسے ہی ہم پیار سے خالہ بولتے تھے، کہ آپ کی عمر میرا خیال ہے 70-75 تو ہو گئی ہوگی ٹھیک ہے نا، اب یہ ٹینشن لینے کی کیا ضرورت ہے یار، اپنا گھر ہے، کرائے کا گھر ہے، لعنت بھیجو یار، پنکھا لگا ہوا ہے، ساری سہولت کی چیزیں گھر میں موجود ہیں۔ تو بڑا مجھے ترس آتا تھا اس خاتون پہ، کوئی سمجھانے والا نہیں ہوتا، وہ بھائی مصلی بچھاؤ، اللہ اللہ کرو بھائی، اللہ سے دل لگاؤ، کیا یہ رونا، بچے روئیں تو کچھ سمجھ میں بھی آ رہا ہے۔ تو انسان اگر جوانی میں دنیا کی محبت ختم نہیں کرتا، حدیث میں آتا ہے بڑھاپے میں یہ محبت کم ہونے کے بجائے بڑھتی ہے، یہ حدیث میں ہے، تو یہ بڑھے گی میرے بھائی۔ اس لیے دنیا کو ابھی سے کیا سمجھو، مسافر خانہ۔ اگر غربت میں ادھر بھی پیسے نہیں ہیں، ادھر بھی پیسے نہیں ہیں، بے روزگاری چل رہی ہے، گٹر کے ڈھکنوں پہ بیٹھ کے لائف کو انجوائے کر رہے ہو، شکر کرو ڈھکن ہے کراچی میں جس میں بیٹھ سکتے ہو، حقیقت بتا رہا ہوں، ورنہ کراچی کے حالات ایسے ہیں، ڈھکن بھی تھوڑے دنوں میں چرسی بیچیں گے، کیونکہ اتنی جب سگریٹ اتنی مہنگی ہوگی تو چرس کے ریٹ سوچو کہاں جائیں گے، تو چرسی کیا چرس چھوڑ دے گا، وہ گٹر کے ڈھکن سے سریا نکال کے بیچے گا، آپ کہو گے یہ تو حرام ہے، تو چرس کون سی حلال ہے؟ جب چرسی پینی ہے تو وہ کہے گا اس میں حلال حرام کیا ہوتا ہے؟ وہ ایک آدمی نے مرغی الٹی ذبح کر دی نا، چوری کی مرغی تھی، الٹی ذبح کر کے کھا گیا، تو کسی نے کہا تو الٹی کر دی حرام ہے، اس نے کہا پہلے کون سی حلال کی تھی؟ تو چرسی کیا کرے گا، گٹر کے ڈھکن نہیں ملیں گے آپ کو بیٹھنے کے لیے۔ تو بے روزگار جتنے بھی ہیں، جو تلاش کے باوجود جاب نہیں مل رہی، گھر سے دھکے پڑ رہے ہیں، کوئی رشتہ نہیں دے رہا، گٹروں کے ڈھکنوں پہ بیٹھ کے لائف کو گزار رہے ہیں، تو آپ کے پاس جب کوئی آئے نا اور رونا شروع کر دے تو اس کو آپ بولو یار میں تو تجھے بڑا عقل مند سمجھتا، ابے یہ دنیا مسافر خانہ ہے، پھر مثالیں دو، وہ فلاں نے بڑا پیسہ کمایا، آج کہاں ہے؟ قبر کے اندر۔ وہ ہم سے پہلے سکندر اعظم بھی آیا، پوری دنیا فتح کی تھی، مرا تھا نا تو اس نے کہا تھا میرے ہاتھ کفن سے باہر نکال دینا، دنیا کو پتہ چلے ہزاروں غلام اور باندیاں رکھنے والا، ہر وقت ہزاروں خادم آگے پیچھے گھوما کرتے تھے، آج خالی ہاتھ دنیا سے جا رہا ہے۔ تو اس لیے تھوڑے دن کی بات ہے، اور اچھی بات اللہ کی طرف سے یہ ہے کہ جو ٹینشن آپ کو ملتی ہے نا، تھوڑے دنوں میں آپ اس ٹینشن کے کیا ہو جاتے ہیں؟ عادی۔ تو گٹر کے ڈھکن پہ جب آپ کو ٹینشن ہو، بے روزگاری، یہ فرض کر لو 4-6 دن، ایک ہفتہ یہ سوچ کے کاٹ لو کہ مسافر خانہ ہے، ایک ہفتے کے بعد آپ کو ڈھکن کی عادت بولو پڑ جائے، پھر آپ وہ وقت یاد کیا کرو، پھر پیسہ بھی آ گیا نا، لینڈ کروزر گاڑی واڑی، آپ یاد کرو گے یار یہ وہ گٹر کا ڈھکن ہے جہاں میں بیٹھ کے راتیں گزار، کتنا اچھا، لوگ کہہ رہے ہوتے یار وہ زمانہ کتنا اچھا زمانہ، غربت کے زمانے کو یاد کر رہے ہیں۔ تو اس ٹینشن لینے کا اللہ ہم سب کو پریشانیوں سے بچائے، دل سے دعا ہے، عافیت مانگنی چاہیے، ہم باتیں تو کر رہے ہیں لیکن کوئی ٹینشن آ جائے تو پتہ چلتا ہے انسان کو کہ کتنے پانی میں ہے، یہ تو ہم بھی یہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، حقیقت ہماری کیا ہے اللہ ہی جانتا ہے۔ میں بھی اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ مجھے ٹینشنیں نہ دینا، میں بڑا کمزور ہوں، لوگوں کو موٹیویشن کر رہا ہوں لیکن اپنی حالت کیا ہمیں پتہ ہے، تو دعا اللہ سے یہی مانگو بھائی اللہ ہمیں ٹینشن نہیں چاہیے، ہمیں گٹر کے ڈھکن بھی نہیں چاہیے، ہمیں گاڑی چاہیے، ٹھیک ہے صحیح۔ ہمارے تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے دوست میکینک ہیں، جب گاڑی خراب ہوتی ہے ایک دن برداشت نہیں ہوتا ان کے پاس، بائک خراب ہو ان کے پاس، وہ کہہ رہے ہوں گے ادھر تو بڑی باتیں کرتے ہو مفتی صاحب۔ تو ٹینشن نہیں چاہیے، اللہ سے عافیت چاہیے۔ اگر کوئی ٹینشن مقدر ہے تو انی ظننت انی ملاق حسابیہ، مجھے یقین ہے کہ میری حساب اپنے حساب سے ملاقات ہونے والی ہے، ان پریشانیوں پہ بھی اللہ اجر دے گا۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔